अस्सलामुअलैकुम, मेरा नाम शमा मुंशी है और मैं ऑथर हूँ कॉन्सेप्ट ऑफ टेररिज्म इन पोस्ट कोल्ड वॉर एरा। आज की जो रैली है या आज का जो डिमॉन्स्ट्रेशन है वो हमारी पूरी कौम सख्त नादिम है, सख्त शर्मसार है अपनी पाक फौज के सामने कि हम जो 9 मई का जो तारीख दिन है वो तारीख में रकम हो चुका है। हम इस कदर शर्मिंदा है अपने पाक फौज के आगे कि हम अपना सर नहीं उठा सकते। उस दिन जिस तरह से हमारे शोधा की पाक फौज के जवानों की तज़दीक की गई, इसके पीछे एक बहुत हीनस कॉन्स्पिरेसी है जिसको समझने के लिए हमें ये ज़रूर जो है चीज़ों को आपस में अलाइन करना होगा कि हम देखते हैं कि वो साजिश जो सीपैक से स्टार्ट होती है, ये असल में इसके पीछे मैं ये बताना चाहती हूँ कि जियो पॉलिटिक्स और जो इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट है उसका बहुत बड़ा कलीदी किरदार है। हम देखते हैं कि हमारे चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर साहब चाइना का दौरा करते हैं, रूस से हमारे पास तेल आता है और जो है सऊदीया से हमारे ताल्लुकात बहाल होने लगते हैं और चाइना के वजीर खारजा पाकिस्तान का विजिट करते हैं 5 तारीख को, जैसे कि अभी मुझे सर डिस्कस कर रहे थे। तो उसके बाद हम देखते हैं उसके बाद 6 तारीख के बाद अजीब जो है वो वाकयात जो 1 साल से खामोश थे वो एकदम से आगे आने लगते हैं, वो साजिशें अया होने लगती हैं, कौम के सामने नंगी होने लगती हैं और जो है सीपैक के दुश्मन और जो है पाकिस्तान चाइना के दुश्मन एकदम से एक्टिव हो जाते हैं और वो ड्रामा शुरू हो जाता है जिसका कि पिछले 75 साल से ये कौम जो है शिकार होती आ रही है। और ये तमाम जो वाकयात है उनका ताना बाना उस इंटरनेशनल साजिश से मिलता है जो कि पाकिस्तान को कभी भी एक खुद मुख्तार कौम नहीं बनते देखना चाहते और वो चाहते हैं कि हम अपने नेशनल इंटरेस्ट को हमेशा कॉम्प्रोमाइज करते रहे सिर्फ और सिर्फ अपने जो है वाइट एलिफेंट्स यानी कि वाइट मास्टर्स अमेरिका के सामने। तो हम इंशाल्लाह ऐसा कभी नहीं होने देंगे। जनरल आसिम मुनीर साहब के ऊपर जिस तरह से प्रेशर जो है माउंट किया जा रहा है कि वो किसी तरह से इस्तीफा दें और जो है हम वो यहूदी और जो फिस्ताई ताकतें उनके आगे सरेंडर करें, तो इंशाल्लाह ताला हम जो है पूरे जो है कौम की तरफ से आसिम मुनीर साहब चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ को अपने ताउन का यकीन दिलाते कि आपको किसी भी तरह से किसी प्रेशर में आने की जरूरत नहीं है। अब हम माए बहनें और हमारे कौम के तमाम बेटे बेटियां हम सब मौजूद हैं। पहले अब गोली हमारे सीने पे चलेगी, उसके बाद कोई कोर कमांडर हाउस तक जाएगा या जीएचक्यू तक जाएगा। अब किसी के माई के लाल की हिम्मत है तो जीएचक्यू तक जाके दिखाए, ये मेरा चैलेंज है, ये मेरा चैलेंज है, चाहे हमें इसके लिए इसके लिए हमें कितना भी जहराना रवैया अख्तियार करना पड़े। बस मैं ये कहना चाहती हूँ कि हम पाक फौज के साथ थे, पाक फौज के साथ हैं और हम अपने जो इंशाल्लाह रहेंगे और आईएसआई के साथ रहेंगे। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद। बहुत बहुत शुक्रिया। मैं भैया मोबाइल जिंदाबाद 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 हमारे पास हमारे जो हिंदू भाई हैं वो भी हैं हमारे साथ, हमारे सिख भाई हैं, मुख्तलिफ जो हमारी माइनॉरिटीज़ है, मैं उनको माइनॉरिटीज़ नहीं कहता, मैं उनको कहता हूँ वो पाकिस्तान का हिस्सा है। हमारे कायदे आज़म हमारे बाबा कौम रहमतुल्लाह अलैह ने कहा था कि जितना ये पाकिस्तान मेरा है इतना ही पाकिस्तान इनका है, और जब पाकिस्तान है हमारी पाक आर्मी है, हमारी सलामती की जामिन अगर आर्मी है तो हम पाकिस्तान है। मैं समझता हूँ कि ये सब कुछ जो भी हुआ है ये दुश्मन जो बैरूनी दुश्मन है उसके कहने पे हुआ है, और मुझे ये बड़ी अफसोस से कहना पड़ता है कि थैंक यू। और आज 15 मई है और आज कराची प्रेस क्लब के सामने हम मौजूद हैं और आने का मकसद ये है कि हम अपनी पाकिस्तान आर्म फोर्सेस के साथ सॉलिडारिटी और अपनी अफेक्शन और अपना लव जो है इनके लिए शेयर करें और ये बताने की कोशिश करें कि हम एक डिफरेंट वॉक्स ऑफ लाइफ से हमारा ताल्लुक़ है, और एज ए रिटायर्ड पर्सन आई एम अगेन पार्ट ऑफ अ सिविल सोसाइटी और डिफरेंट वॉक्स ऑफ लाइफ के लोग यहाँ पर मौजूद हैं। ख़वातीन ने भी आज हमें ज्वाइन किया है और सिर्फ एक मकसद है कि अगर पाकिस्तान है और पाकिस्तान फ़ौज है तो यही इसकी सालबियत का एक सबसे बड़ा जो है वो जुज़ है। और अल्हम्दुलिल्लाह मुझे कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है कि एक बैटल हार्डन मिलिट्री फोर्स है पाकिस्तान की,
جو پچھلے 40 سے 50 سالوں سے ڈفرینٹ بیٹل فیلڈز کے اوپر جو ہے وہ اپنا سکہ منوا چکی ہے. ویری انفارچونیٹلی کچھ لوگ جس طریقے سے میں ISPR کی پریس ریلیز کو ہی کوٹ کروں گا, جو سیاسی لبادہ اوڑھے جنہوں نے ہیڈ آن کولیشن کرنے کی پاکستان آرم فورسز کے ساتھ جو ہے وہ اس کے ساتھ جو ہے وہ انہوں نے وینچر کرنے کی کوشش کی ہے, جو انتہائی میں کہتا ہوں ایک نامعقول اور ایک غلط اور ایک خطرناک اور ایک بے وقوفانہ قسم کا اقدام ہے, جس میں جو انٹرنیشنل کانسپریسی ہے وہ بھی انوالوڈ ہے. ظلم خلیجزاد کی اسٹیٹمنٹ سے لے کر کے اور انڈین را کی اسٹیٹمنٹ سے لے کر کے, اور جو لوگ اس وقت انٹرنیشنل میڈیا کو اگر فالو کرنا چاہیں تو وہ دیکھ سکتے ہیں کہ کون لوگ ہیں جو آج کل اس پروپیگنڈا, اس نیریٹو کو جو ہے وہ فردر اجاگر کر رہے ہیں. اور یہ ملک کیا اس تمام چیزوں کو برداشت کر سکتا ہے؟ کیا آپ کی کیپیسٹی اس قسم کی ہے؟ پالیٹکس اگر آپ نے کرنی ہے, سیاست آپ نے کرنی ہے, تو سیاست کرنے کے پلیٹ فارمز موجود ہیں. آپ اس آرمی کے جا کے ملٹری ایسٹس کو جو ہے نا برن کر رہے ہیں, توڑ رہے ہیں, جو کہ ایک بیٹل ہارڈنڈ آرمی ہے جس کو انٹرنیشنلی ایکنالج کیا جاتا ہے. یہ ان کی شرافت ہے, یہ ان کی اچھائی ہے, ایک وہ پیسفل طریقے سے انہوں نے اس کو ڈیل کیا ہے. ورنہ اگر ہیڈ آن طریقے سے وہ سیویلینز کی اگر کیجولیٹی کرنا چاہیں تو کسی کو کیا بتانے کی ضرورت ہے کہ پاکستان آرمی کے پاس کس قسم کے آرسنلز, کس قسم کے ویپنز اور کس قسم کی تربیت ان کے پاس موجود ہے, جو دنیا کی ہارڈ کور جو دہشت گردوں کے خلاف پچھلے 10 سے 12 15 17 سالوں سے جو ہے نا وہ نبرد آزما ہیں. کل بھی بلوچستان میں انسیڈنٹس چل رہے تھے. تو جو ہارڈ کور ٹیررسٹ کو جو ہے وہ ہم نے سوات کے آپریشن سے لے کر کے اور وزیرستان کے آپریشن سے لے کر کے اور ہر جگہ ہم نے ان کو جو ہے وہ ان کو شکست فاش عطا کیا. آئی مائی سیلف اے وار ویٹرن. تو کون سی پولیٹیکل پارٹی ہے وہ یہ سمجھ رہی ہے کہ وہ ہم ان کو ٹیک اوور کر لیں گے, ہم ان کے اوپر غاصب ہو جائیں گے اور ہم ان سے پاور کر کے اپنے جو بھی ان کے بیانات ہیں اس کو بنوا لیں گے. آپ نے کانسٹیٹیوشن کو پڑھیں, آپ اپنے آئین کو پڑھیں, آپ اپنے ایکٹ کو پڑھیں. آپ کے پاس آپ کے گریوینسز ہونے چاہیے, وہ جینین ہیں. لوگ اوپریسڈ ہیں, یوتھ کو فیوچر سمجھ نہیں آ رہا, ان کے پاس ریزنز موجود ہیں. لیکن ان تمام ریزنز کے لیے جس کو گیلونائز کر کے اگر کسی نے یہ ٹارگٹ کرنے کی کوشش کی کہ یہ آرم فورسز کی طرف جائیں, ان کو اٹیک کرنا شروع کر دیں, یہ اگر آپ کے پاس سولوشن ہے تو یہ سرین وہ غلطی ہے کہ وہ دشمن بھی کہہ رہا ہے کہ جو 75 سال سے ہم نہیں کر سکے, وہ سم اور دی ادر جو ہے وہ یہاں پہ کسی ایک لیڈر نے, ایک پولیٹیکل پارٹی نے اس کو گیلونائز کیا ہے. اور یہ میں آپ کو آج بتاتا چلوں کہ میں دیکھ سکتا ہوں کہ بڑے بڑے انٹرنیشنل ہمارے مین اسٹریم چینلز میرے ساتھ موجود ہیں کہ یہ صرف پاکستان کے اندر اور لوگوں کی جو اندر کی ایک آپریشن ہے وہ نہیں نکلی. یہ باقاعدہ ایک عدد جو ہے یہ گائیڈڈ ایکٹیویٹی ہے. یہ کچھ دن پہلے ایران میں ایک پوری کی پوری ایک کیمپین چل چکی ہے جہاں حجاب کے اوپر خواتین نے, جو وہاں کی کلرگی تھی اس کے خلاف جو ہے پروٹیسٹ کر کے, اور ایک بہت بڑا ایک وہاں پہ اس کے اندر میسیکر ہوا ہے, کلنگز ہوئی ہیں, سول ریاٹس ہوئے ہیں. اس سے پہلے پوری ایک عرب اسپرنگ جلائی جا چکی ہے, اور اس میں بھی اسی طریقے سے لوگوں کے جو ان کے اندر جو ایک اوپریسڈ ہونے کی وجہ سے جو ان کی جو ان کے ساتھ پرابلمس تھیں, ان سولوشنس کو ان کو نکالنے کے لیے انہوں نے جو وہاں کا اسٹیٹس کو کی رجیم سی اس کے خلاف جو ہے نا وہ ان کو امپاور کر کے چڑھانے کی کوشش کی. بٹ لیٹ می ٹیل یو آن گراؤنڈ, اس عرب اسپرنگ کے 1 سال 1.5 سال کے بعد جو لوگ ریولوشن لے کر آنے کی جنہوں نے کوشش کی, وہ ریولوشنریز بھی جو تھے وہ دوبارہ جو تھے ان کے خلاف جو تھے ڈیفیکٹو گروپس آ گئے اور انہوں نے ان کو بھی چیلنج کر کے ختم کر دیا. صرف ایجپٹ کی مثال لے لیں, حسنی مبارک کے خلاف اگر مورسی آیا تو مورسی بھی 1 سال کے بعد اس کو ڈیتھ سیل کے اندر جو ہے نا ہینگ کر دیا گیا تھا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہوش کے ناخن لیں. اور میں یہ ساری باتیں کر کے انٹرنیشنل کانسپریسی اور لوکل سینیریو کو دیکھنے کے بعد سے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ لوگ جو بھول رہے ہیں وہ پاکستان آرمی کا جو اسٹینڈ الون فیکٹر ہے وہ ہے اسٹرکچر اس کا, اس کی لیڈرشپ, اس کی کمانڈ اور اس کا جو اس کی ہائرارکی ہے. اور اس ہائرارکی, اس کمانڈ, اس لیڈرشپ اسٹرکچر کو جس طریقے سے میڈیا میں پروپیگنڈا کر کے اور انٹرنیشنلی اور سوشل میڈیا پہ خراب کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, آپ لوگ کامیاب نہیں ہو پائیں گے. تھینک یو ویری مچ.